أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلسلہ جاری ہے اور یہی ہمارا افتخار ہے یہی سلسلہ طلب و تحصیل ہماری زندگی کی ضمانت ہے اگر یہ سچ ہے کہ قوم علم اور تعلیم کے سہارے سے زندہ رہتی ہیں تو یہ آزاداری اس بات کی ضمانت ہے کہ ہماری قوم کبھی فنا نہیں ہو سکتی اس لیے کہ علوم کے بھی درجات اور مراتب ہیں جس طرح میں نے گزارش کی تھی کہ واجبات و فرائض اور احکام الہیہ کے بھی درجات ہیں مراتب ہیں ہر حکم الہی ہونے کی نسبت سے اہم ہے ہر فریضہ دینی ہونے کی حیثیت سے اہم ہے لیکن اس میں درجات و مراتب ہیں رتبے کا فرق ہے سب ضروری بھی ہیں مگر ہر ضرورت کی ایک سطح معین ہے
हर जरूरत की एक सजा वायन है, सब जरूरी है, नमाज भी जरूरी है, हज भी जरूरी है, ज़कात और हुम्स और जिहाद सब जरूरी है, मवद्दत और मोहब्बत भी जरूरी है। नमाज जरूरी है और नमाज की अदायगी के लिए अहकाम में नमाज का जानना जरूरी है, तो वहां वो मारिफत वाजिब। कल मैंने गुजारिश की थी कि मुकद्दमे वाजिब वाजिब होता है, किसी वाजिब की अदायगी जिस चीज पर मुनहसर हो उस चीज का हासिल करना भी वाजिब होता है। नमाज वाजिब है सब पर, तो कोई मर्द मुसलमान ये कहकर अपने ऊपर से तकलीफ़े शरी को साबित नहीं कर सकता कि मुझे ये नहीं मालूम कि अहकाम नमाज क्या है, मुझे ये नहीं मालूम कि नमाज में कितनी चीजें वाजिब हैं, कितनी चीजें मुस्तहब हैं, चूंकि मुझे मालूम नहीं इसलिए नमाज अदा करने से कासिर हूं, ये कोई उज्र नहीं है। जब वहां ये उज्र नहीं है कि अहकाम न जानने की बिना पर दुनिया का कोई भी मुसलमान हो, उर्दू ना हो या अंग्रेजी ना, भारत का रहने वाला हिंदी ना हो या संस्कृत ना, उसकी मादरी जबान अरबी हो या अरबी ना हो, कुरान मजीद की उतनी मकदार का सीखना वाजिब है जितनी मकदार की करात नमाज में वाजिब है। क्यों है ऐसा? हमारी मादरी जबान अरबी नहीं है, अरबी तलफ्फुज भी अदा नहीं होता ठीक से, लेकिन वाजिब है कि हर सूरत में अहकाम नमाज सीखें, उन सूरों को सीखें जिन सूरों पर नमाज की अदायगी का इंहसार है, उसके तलफ्फुज को सीखें, लहजे को दुरुस्त करें, ये सब जरूरी है। तो यहाँ नमाज की अदायगी, नमाज जो मिन जुमला फराइज के फरीजा है, इसकी अदायगी के लिए अगर कुरान का हासिल करना वाजिब है तो जो सबसे बड़ा फरीजा है मोहब्बत और मवद्दत की तहसीन के लिए भी कुरान मजीद की उन आयतों की तफहीम जरूरी है जिस पर इन्हिसार तशकीन मवद्दत है। अनासिर मवद्दत की तशकीन में जो आयतें लाजिमी हैं उनका समझना भी जरूरी है। और अब यहाँ तश्की का ज़ाहरी मफ़हूम लीजिएगा तो लफ्ज़ मालूम होगा बेमहल सर्फ हुआ, लेकिन तश्की को अगर उसके जरा सा फलसफियाना मफ़हूम मिलेंगे तो लफ्ज़ बरमहल नजर आएगा। बहरहाल गुजारिश ये है कि अहकाम व आदाब से लेकर मारिफ तक तहसील इल्म जरूरी है। जैसे फराइज में मरातिब हैं उसी तरह इंसानी जिंदगी से मुतालिक, इस दुनिया से मुतालिक जितने उलूम हैं, जितने फुनून हैं, जितने आदाब हैं, उन सब का हासिल करना जरूरी है। साइंस का हासिल करना भी जरूरी है,
कोई ये न कहे और ये न समझे कि मैं साइंस की तहसील को जरूरी नहीं समझता। साइंस की तहसील भी जरूरी है, अंग्रेजी जबान की तहसील भी जरूरी है, इल्म का हासिल करना भी जरूरी है, लेकिन दुनिया के तमाम साइंसी उलूम जिस्म मादी और माहौल मादी की खिदमत के लिए हैं, इनके साथ साथ उन उलूम और मारिफ का हासिल करना भी जरूरी है जो रूह इंसानी की सेहत के लिए जरूरी है। और ये रूह इंसानी की बका, रूह हो कल्ब हो ज़हन हो अक़्ल हो, सिर वजूद इंसानी, सिर वजूद इंसानी, इसकी तहसील और इसकी तक़वियत जिन उलूम पर मबनी है वो उलूम भी सबसे अफ़ज़ल है। अफ़ज़ल है यानी अफ़ज़ल उलूम वो उलूम है जो इलाहियात से वाबस्ता है। खुदा शनासी का इल्म सबसे अफ़ज़ल है, मादा शनासी का इल्म जरूरी है, मगर खुदा शनासी का इल्म भी जरूरी है या नहीं? साइंस मादा शनासी का नाम है, साइंस मादा शनासी का नाम है, और दीनो मजहब या वो औजुआत जो मदरसे हुसैनी से वाबस्ता है वो खुदा शनासी से वाबस्ता है। और जिस कौम के पास खुदा शनासी का मदरसा मौजूद हो वो कभी सवाल आमादा नहीं हो सकती। सवाल को मादी पैमानों से न नापे, सवाल को मादी पैमानों से न नापें। ये बात इसलिए नहीं अर्ज कर रहा हूं कि हमारी कौमो मिल्लत में इज्मिहलाल पैदा हो जाए, नहीं, एक जुमला कहकर आगे बढ़ना चाहता हूं। कहा जाता है कि मिंबरों से मेहराबों से उलमा ने वाइजीन ने इस तरह दीन को पेश किया, इस तरह दर से तकवा दिया, इस तरह जुहद की तालीम दी कि इंसान मोमिन इंसान दुनिया बेजार होता चला गया। और हमारी कौम ने इक्तिसादी और साइंसी तरक्की की तरफ जितनी तवज्जो देनी चाहिए थी नहीं दी। लेकिन ये मसाइल भी इशारा इसलिए जरूरी है कि जहां तक आवाज जा रही है वो हजरात इन मफाहीम व मतालिब व ज़रूरियात से ही मुतालिक कुछ निकात लेकर जाएं। हो सकता है कि किसी हद तक ये बात दुरुस्त हो, बल्कि अगर किसी के मिजाज पर मेरा एहतिमाली उसलूब गरम कर रहा हो तो मैं मुकम्मल तौर पर एतराफी उसलूब इख्तियार कर लेता हूँ कि जी हाँ ऐसा हुआ, ऐसा हुआ। बाद उलमा या बहुत से उलमा ने इस तरह गुफ्तगु की, वाह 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 वाह, लेकिन मैं एक सवाल करना चाहता हूँ कि सिर्फ ये क्यों कहते हैं कि बहुत से उलमा ने इस तरह गुफ्तगु की, ये तो नहीं समझ, ये क्यों नहीं कहा जाता कि बहुत से मोमिनीन ने उनकी बातों को इस तरह समझा? आलिम के कसूर बयान पर एतराज होगा, अपने कसूर फहम का एतराफ नहीं होगा। तो आप कसूर को बांट ले, हमारा भी कुछ कसूर, आपका भी कुछ कसूर, न हम मासूम न आप मासूम।
हूँ, हमसे कहने में कुछ गलती हुई होगी, आपसे भी समझने में कुछ गलती हुई होगी, इसलिए कुछ ऐसा हो गया कि समझे दीन और मजहब जो है या उसकी तारीफ दुनिया से बस बेजार करती है, दुनिया से बेजार करती है। मैंने एक हदीस सुनाई थी, पेश की थी, नहजुल बलागा में है, जनाब अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहि सलातु वस्सलाम का इरशाद फरमाया, मन अहब्बना अहलल बैत फलियतहय्या लिलफर्दे लिलफक्र जिलबाबा, जो हम अहले बैत की मोहब्बत करे वो फक्र की रिदा ओढ़ने के लिए तैयार हो जाए। ये बात है, किसने कही? कही किसने? ये भी किसी उजलत नशी और गोशा गुजी साहिब बेइल्म ने नहीं कही, ये अमीरुल मोमिनीन ने इरशाद फरमाई। लेकिन इसके मतलब बहुत तफसीली हैं, हर मकाम को समझने के लिए तलब व तहसील इल्म का हौसला दरकार है। बस ये हौसला पस्त ना होने पाए तो रोज ये भी पैगाम मिलता है मुझसे, ये बात बाज बुजुर्ग हजरात रोज कहते हैं कि मियां तुम्हें उर्दू अच्छी बोलने नहीं आती, उर्दू ठीक कर लो ताकि लोग तुम्हारी बातों को समझ सकें। मुझे इसका एतराफ है, मुझे इसका एतराफ है, लेकिन यहाँ भी कहूंगा कि मैं भी अपनी जबानदानी का सफर जारी रखता हूँ, आप भी तो जारी रखें। देखिए तलब और तहसील की राह में मुझे तन्हा न छोड़ दे, साथ ही रहते हैं तो जी लगता है। जब साथ ही रहते हैं तो तलब और तहसील में जी लगता है, अकेले क्लास में बैठने से दिल घबराता है। हम भी सिलसिला जारी रखते हैं, आप भी सिलसिला जारी रखें, कोई तन्हा न रहे, इसलिए कि तलब और तहसील इल्म का सिलसिला सिलसिले खैर है। और कुरान ने कहा तआवनु अलल बिर्र वत्तक्वा, देखो नेकी और तकवा की राह में एक दूसरे के शाना बशाना हो जाओ, एक दूसरे के दस्त गरीबा ना हो, शाना बशाना हो जाओ। शाने से गरीबान कोई दूर नहीं है, यहाँ भी कुछ कहने सुनने में कहीं गलती हो गई होगी कि शाना बशाना होने के बजाय हम सब दस्तो गरीबा हो गए हैं। बहरहाल इसलिए जरूरी है, इस पर तवा में हयात है, इसी से तवा में हयात है, इसी से कयाम में हयात है, और इसीलिए गालिबन इस मकाम पर कुरान हकीम ने जो गुफ्तगू शुरू की तो पहले इसमें जामे का जिक्र किया, हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु, इसमें जामे है, इसमें दात है अल्लाह, दोनों अल्फाज बिल्कुल मेरे रंग है, ये रंग की मादी रंग की तरफ इशारा नहीं है, बिल्कुल बेरंग से अल्फाज है। लेकिन इसके बाद वल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु के बाद आलिमुल ग़ैब वश्शहादा, सबसे पहले जिस इस्म का जिक्र आया यहाँ पर इस सिलसिले आयात में, वो लफ्ज आलिम का जिक्र आया, लफ्ज आलिम का जिक्र आया, जिसमें जो सिफतें होती हैं
उससे قربت کے لیے غیر کو بھی وہی صفتیں اپنے اندر پیدا کرنی پڑتی ہیں اگر ذات باری عالم ہے تو اس سے قربت کے لیے بھی علم درکار ہوگا جہل مقرب بارگاہ خدا نہیں ہو سکتا علم درکار ہو اور علم جتنے وسائل علم ہیں سب کو کام میں لانا پڑے گا جتنے وسائل میں نے گزارش کی تھی کہ یہ مدرسہ اعلیٰ بھی تمام تر وسائل تعلیم و تربیت سے لیس ہے گزارش کی تھی میں نے اور آج ایک دوسرا جو بیان کر رہا ہوں کہ پروردگار عالم نے مجھے جو کائنات خلق فرمائی ہے سائنس کی اصطلاح الگ ہوتی ہے کہ ہر علم کی اصطلاح الگ ہوتی ہے حقیقت ایک ہوتی ہے حقیقت خارج میں ایک ہوتی ہے لیکن مختلف علوم اپنے اپنے طور پر اس کو ڈیفائن کرتے ہیں اس کو ڈسکور کرتے ہیں اس کی نقاب پوشائی کرتے ہیں حقیقت ایک ہوتی ہے میں چھوٹی سی مثال دے دوں مٹی ہے خاک اس مٹی کو میں اپنی ہتھیلی پہ رکھ کر ایک طبیعیات کے عالم کے پاس پہنچا فزکس کے عالم کے پاس نے کہا یہ کیا ہے اس نے کہا یہ میٹر ہے سالڈ اسٹیٹ میں ہے یہ مادہ ہے ٹھوس ہے اور عنصر بسیط نہیں ہے یہ سمپل ایلیمنٹ نہیں ہے بلکہ مکسچر ہے پہلے سمجھا جاتا تھا کہ عناصر اربعہ صرف چار ہیں آگ ہوا پانی اور مٹی مگر اب ایسا نہیں ہے اب 100 سے کچھ زیادہ ہے میں لے کے گیا تھا ہتھیلی پہ مٹی وہ مادے کی پراپرٹیز بیان کرنے لگے وہاں سے آیا طبیعیاتی کی ایک دوسری شاخ ہے کیمسٹری وہاں چلے گئے ہم نے کہا یہ کیا ہے انہوں نے بھی وہی بات ہو رہا ہے لیکن ذرا فرق کے ساتھ انہوں نے کہا یہ مکسچر ہے کمپاؤنڈ نہیں ہے انہوں نے کیمیکل اور کیمسٹری کی اصطلاحوں میں اسی چیز کو اسی ایک حقیقت کو ایکسپلین کیا ڈیفائن کیا وہاں سے اٹھ کے گیا ایک عالم دین کے پاس فقیر مجتہد میں نے کہا یہ کیا ہے کہا یہ احد الطہورین ہے اللہ تعالیٰ نے پاک کرنے کے لیے دو چیزیں پیدا کی پانی اور مٹی جب پانی فراہم نہ ہو تو نماز کرنے پڑھنے کے لیے تیمم کے طور پر اس کا استعمال ہوتا ہے حقیقت ایک تھی نہ اس کی ڈیفینیشن غلط نہ اس کی ڈیفینیشن غلط نہ اس کی ڈیفینیشن غلط سب کی ڈیفینیشن سب کی اپنی جگہ اور تعریف ہے درست حقیقت ایک حقیقت ایک تو یہ کیوں ہوا اس لیے کہ ہستی کائنات ہستی جو ہے یہ خارج میں ہے لیکن مختلف علوم و فنون اس کائنات کی تعبیر تفسیر تشریح تفہیم اپنے اپنے اسلوب میں اپنی اپنی خاص اصطلاحوں میں اپنی ٹرمینالوجی میں کرتے ہیں تو اس کائنات کی جو بھی تفسیر ہو میں یہ کرتا ہوں کہ پروردگار عالم نے اس پوری کائنات کو ایک تعلیمی تکنیک کے ساتھ خلق فرمایا ہے یہ کائنات خود ایک مدرسہ ہے کائنات کو غور سے دیکھو تمہارے علم میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا شرط یہ ہے کہ غور سے دیکھو علم میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا یہیں سے دریافت کر سکو گے اسم اور مسمی کی حقیقت کو بھی اسم اور مسمی کے رشتے کو بھی
اور جب مدرسہ ہے تو مدرسے میں مختلف چیزیں آئیں, کبھی کلاس روم میں بیٹھ کر کتاب کو اسٹڈی کرنا ہوگا, کبھی کسی لیب میں بیٹھ کر مخصوص اوزار کے ساتھ تحصیل علم کا حق ادا کرنا ہوگا, کبھی فیلڈ اسٹڈی کرنی ہوگی, میدان میں جانا ہوگا, یعنی کبھی مسجد الحرام میں جانا ہوگا, کبھی مسجد نبوی میں جانا ہوگا, کبھی میدان غدیر میں جانا ہوگا. بغیر تمام مقامات پر جائے ہوئے علم مکمل نہیں ہو سکتا ہے. صلوات پڑھے محمد اللہ. میدان میں جانا ہوگا اور مسجد میں بھی, دونوں جگہ توجہ سے بات سننی ہوگی. توجہ شرط ہے, بغیر توجہ کے کچھ حاصل نہیں ہوتا. اس لیے کہ ایسا بھی تاریخ میں ملتا ہے کہ مسجد نبوی میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے تھے پیغمبر, اور کل میں نے اشارہ کیا تھا کہ معصوم کی زبان سے نکلنے والے جملے اثر رکھتے ہیں, اور دنیا کا سب سے بڑا معصوم ہمارا پیغمبر ہے. دہنے پیغمبر سے نکلنے والے جملے اثر رکھتے ہیں, ہر ہر فقرہ اثر رکھتا ہے. فقرے کی تاثیر سے انکار نہیں کیا جا سکتا, اور پیغمبر کے ارادے تبلیغ پر شبہ نہیں کیا جا سکتا. یہ سب فقرے تفصیلات رکھتے ہیں. ہر بات جو کہی جاتی ہے, ہر کام جو کیا جاتا ہے کسی ارادے کے تحت, کسی ارادے کے تحت. بے ارادہ کام سرزد نہیں ہوتا, بلکہ ایک جملہ کہوں, جن بہت سی حرکات و سکنات کو آپ بے ارادہ سمجھتے ہیں وہ بھی بے ارادہ نہیں ہے. انسان کے افعال کو دو حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے, ارادی غیر ارادی. میں اس وقت تقریر کر رہا ہوں ارادی, اور تقریر کے دوران ہی کچھ سمجھانے کے لیے جب ہاتھ اٹھاتا ہوں تو ارادے کے تحت, مگر میرے سامنے کوئی پرندہ یا کوئی پتنگا اڑتا ہوا آتا ہے, اب جو ہاتھ اٹھے گا تو اسے کہا جائے گا بے ارادہ. عام طور پہ غیر ارادی طور پر, مگر نہیں, انسانی وجود میں بھی دو قسم کے ارادے ہیں. ایک ہے ارادہ تشریعی, ایک ہے ارادہ تکوینی. جب ہم سوچ کر ہاتھ اٹھاتے ہیں تو ارادہ تشریعی کے تحت ہاتھ اٹھتا ہے, جب خود بخود ہاتھ اٹھ جائے تو ارادہ تکوینی کار فرما ہوتا ہے. بے ارادہ کچھ بھی نہیں ہے یہاں. اب جب پیغمبر کچھ فرمائیں گے تو بے ارادہ نہیں ہوگا, ممبر پر آنا پیغمبر کا بے ارادہ نہیں ہوگا, ارشاد فرمانا بے ارادہ نہیں ہوگا, اور جتنا ارادہ قوی ہوگا اتنا ہی جملوں میں اثر قوی ہوگا. اس کے بعد بھی اگر مسجد سے نکلنے والا کوئی کہے ماذا قال آنفا, ابھی پیغمبر کیا کہہ رہے تھے, تو پیغمبر کے ارادے یا پیغمبر کے جملوں کے اثر میں شبہ نہ کرو, اس کی قبولیت اور طبیعت کا اندازہ کرو. غور فرمایا کہ وہ جو آیا ہے توجہ نہیں رکھتا, استعداد نہیں رکھتا, ظرفیت نہیں رکھتا, بہت سی چیزیں ہیں, لیکن جب ایسا ماحول ہو کہ قرآن گواہی دے کہ ایسے بھی لوگ ہیں سننے والے جو پہ
पैगंबर की गुफ्तगु सुनकर मस्जिद से निकलते हुए कहते हैं मादा खाला आने पर अभी क्या कहा इन्होंने, हो सकता है वाकया समझ में ना आया हो। एक मुकसर, एक जाहिल कासिर है, एक जाहिल मुकसर। जाहिल कासिर वो है जो अहकाम नहीं जानता और अहकाम जानने से कासिर भी है, मालूम है। और दूसरा वो है जो अहकाम नहीं जानता मगर जानने से मालूम नहीं है। उस रब की अदालत, अल्लाहु अकबर, यहाँ भी बहुत से अहकाम में फर्क है। अगर जाहिल कासिर से गुनाह हुआ बख्श लिया जाएगा, जाहिल मुकसिर से गुनाह हुआ नहीं बख्शा जाएगा। ये तमाम अहकाम फिक्ह में मौजूद हैं। बहुत से मकाम पर कासिर और मुकसिर बराबर है, कहीं कासिर और मुकसिर में फर्क किया गया। ये सब फुरुआत जुज़िया से मुतालिक बातें हैं मगर है दोनों सच हैं। तो पैगंबर के इर्द गिर्द जो माहौल था वो ऐसा था जो पैगंबर की बातों के मुतालिक अक्सर इस तरह का तासुर दिया करता था। इसीलिए इसमें आज़म इलाही अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातो व सलाम की विलायत की तबलीग के मरहले में पैगंबर के लिए इतनी शिद्दत इख्तियार करने का हुक्म आया कि कुछ इहतमाम से पहुंचाइए, इहतमाम से पहुंचाइए। ऐ रसूल, अगर आपने ये नहीं पहुंचाया तो गोया कुछ नहीं पहुंचाया। यानी ऐ रसूल, नमाज भी आपने पहुंचाई, बहुत से अहकाम आपने पहुंचाए, मगर हर आपके खुतबे के बाद कोई ना कोई ये कह के उठा मादा पाला आने पर इन्होंने क्या कहा। गदीर में कुछ अंदाज इस अंदाज से पहुंचाइए कि कोई ये ना कहने पाए कि क्या कहा। यहां इस पैगाम के बाद कोई ये ना कहे कि हमें नहीं मालूम क्या कहा, बल्कि जो ने तस्दीक करे तबलीग पेश कर हम समझ गए कि क्या कहा। वही जबाने जो कहा करती थी मादा काला आने बंद, इन्होंने क्या कहा। आज ये नहीं कह रही है मादा काला आने बंद, आज कह रही है बख्शिन बख्शिन न कह अपना भी पाले। शिद्दत से हुक्म आया था।
اسی حکمت تبلیغ سے پیغمبر نے پہنچایا. تاریخ گواہی دے کہ پہنچا دیا. پروردگار تو اپنے بندے میں مطمئن ہی آئے, اس نے انہیں مصطفیٰ ہی بنایا, اس لیے اسے معلوم ہے کہ یہ پہنچائیں گے. اسے معلوم ہے کہ یہ پہنچائیں گے, مگر وہ یہ چاہتا ہے کہ سب گواہی دے دیں کہ ہاں پہنچا دیا. یہ گواہیاں اسی طرح تاریخ میں سب ہوئیں. کیا کیا حکمت تبلیغ اختیار کی ہے پیغمبر نے. اب توجہ فرمائیے گا, اسلوب تبلیغ, حکمت تبلیغ. اولا جگہ کا انتخاب. مکان کا انتخاب. وقت کا انتخاب. اسپیس ریفرنس, ٹائم ریفرنس, اینگل کہاں پر ممبر کو سجا گیا کہ ہر طرف جانے والی راہیں اس نقطے کو دیکھ سکے. آگے بڑھنے والے بھی پلٹ کے دیکھیں تو ممبر نظر آ جائے, دور رہ جانے والے بھی نظر اٹھائیں تو ممبر نظر آ جائے. ایسا فراز ممبر تشکیل دیا کہ تاریخ کی آنکھ کتنی ہی دھندلا جائے, کیسی ہی پتھرا جائے, تاریخ کی پتلیاں پھر جائیں, مگر یہ فراز ممبر اوجھل نہ ہونے پائے. سب حکمت تبلیغ ہے. خدا اعظم کا, نبی اعظم, اسم اعظم کا آخری اعلان کر رہا ہے, اس لیے ایسا عظیم فراز ممبر چاہیے. اور اب چونکہ وقت نہیں ہے اس لیے تیزی سے, ورنہ ہر مرحلہ تشریح طلب ہے. میدان کا نقشہ کیسا تھا؟ کٹیلے درخت بھی تھے, ریتیلا میدان بھی تھا, پانی کا تالاب تھے بجاؤ. یہ تو معلوم ہے نا کہ اس کائنات میں ہر شے ایک استعارے کی حیثیت رکھتی ہے. الفاظ ہی استعارہ نہیں ہوتے. الفاظ ہی استعارہ نہیں ہوتے, وجودات بھی استعارہ ہوتے ہیں. یہ پانی, پانی یہ عنصر, انگریزی مجھے زیادہ آتی نہیں ہے لیکن کبھی کبھی جی چاہتا ہے بولو, واٹر. یہ پانی عالم مادی میں یہ وجود سیال, یہ بہتا ہوا لکوڈ فارم میں لے کر, یہ استعارہ ہے. کس چیز کا استعارہ؟ یہ علم کا استعارہ ہے. یہ علم کا استعارہ, چونکہ علم ہے مجردات میں سے, علم مادی حقیقت نہیں ہے. علم ایک ریئلٹی ہے مگر میٹیریل ریئلٹی نہیں ہے, فزیکل ریئلٹی نہیں ہے, یہ میٹافزیکل ریئلٹی ہے, یہ مابعد طبیعتی حقیقت ہے. اور فرمایا آپ نے تو علم جو مابعد طبیعتی حقیقت ہے, اس کی طبیعت کی دنیا میں استعارے کے طور پر, اس کے استعارے کے طور پر پانی خلق ہوا. اور اسی لیے ہماری زبان میں بھی بڑی حقیقت پسندی ہے.
علم کے استعارے کے طور پہ پانی ہی کا ذکر ہوتا ہے, پتھر کا نہیں ہوتا. کبھی آپ نے تاریخ زبان و ادب سے واقف ہے, زبان دان سخن شناس سخن ور حضرات موجود ہیں, بتائیے اردو زبان نے کبھی کسی بڑے عالم کو کوہ علم کہا ہے, بحر العلوم کہا, کوہ علم نہیں کہا. سمندر آ رہا ہے. مثلا بہت سے علماء گزرے ہیں جنہیں بحر العلوم کا لقب دیا گیا, لیکن نے سنا اب جدید شاعری کا زمانہ ہے, اب زبان اور بیان اور تہذیب کے ہر تقاضے سے آزاد. اب کل کوئی صاحب کسی عالم کی مدح میں کوہ علم نظم لکھ کر لے آئے تو میں ذمہ دار نہیں ہوں گا, مگر اتنا پھر بھی کہوں گا کہ اس سے شاعر اور مادح اور ممدوح دونوں کی شخصیت کا اندازہ ہوگا, اس لیے کہ علم میں ایک سیال کیفیت ہوتی ہے, جمود نہیں ہوتا. یہ عنصر مادی, یہ استعارہ ہے کس کس چیز کا؟ علم کا, حیات کا. دو چیزوں کا استعارہ ہے, یہ استعارہ وجودی, یہ ہے استعارہ خارجی. یہ لفظی استعارہ نہیں ہے, جہاں پانی دیکھو سمجھو یہاں حیات بھی ہے, یہاں علم بھی ہے. جہاں پانی نظر نہ آئے, اور اب اسی لیے پیغمبر کے فضائل بھی سنتے جائے, پیغمبر کے من جملہ معجزات میں سے ایک معجزہ یہ بھی ہے کہ بعض غزوات میں ایسا ہوا کہ صحابہ کرام جو پانی کا ذخیرہ لے کر چلے تھے ختم ہو گیا, تو پیغمبر نے کہا اچھا کشت لاؤ, تمہارے مشکیزوں میں چند قطرے بھی پانی ہیں؟ کہاں ہے؟ کہا وہ اس کشت میں ڈال دو. اس کے بعد اپنا دست مبارک کشت میں رکھا, انگلیوں کے درمیان سے اتنا پانی جاری ہوا کہ سارا لشکر سیراب ہو گیا. یہ علم اور حیات بانٹنے والا پیغمبر تھا صلوات محمد. ریتیلا میدان بھی ہے, کچھ دور پہ پہاڑیاں بھی ہیں, ہر ایسا جامع منظر, آبادی اور ویرانہ دونوں یکجا ہے. اور وہاں پیغمبر نے کجاروں کا ممبر سجوایا ہے. اور اس کے بعد ایک جملہ اور سنیں کہ مورخ طبری نے اپنی ایک کتاب میں, جس کا نام کتاب الولایہ ہے, اور اس کتاب سے علامہ ابن حسن نجفی نے اپنی کتاب غدیر میں
نقل فرمایا ہے کہ تین دن تک اس میدان میں قیام فرمایا, تین دن تک, ایک دن کی بات نہیں ہے. صبح روک لیا, شام کو روکنا ہو گئے, ایسا نہیں ہے. تین دن تک روکا. کیوں روکا تین دن تک؟ تاکہ تمام عناصر جمع ہو جائے, تو نشیب و فراز وقت کا بھی ہر پہلو آ جائے, رات بھی اس میدان میں گزرے, دن بھی اس میدان میں گزرے. اسپیس ٹائم کنڈیشنز جتنی ہو سکتی ہیں اور جتنے ڈائمنشنز متصور ہو سکتے ہیں, ان سب پر حکمت تبلیغ پیغمبر کا اثر ہو رہا ہے. معمولی معجزہ نہیں ہے غدیر. تین دن تک روکا, اور جب ممبر پہ تشریف لے گئے تو ممبر پر بھی ایک دو جملے کا خطبہ نہیں کہا ہے. جی, ایک جملہ ہر ایک کی زبان پر ہے, ایک جملہ, لیکن صرف ایک جملہ نہیں ارشاد فرمایا تھا. اور فرمایا, میں مثال دے دوں, ہر چند سینے میں درد ہے, آواز سانس نہیں دے رہی ہے, حلق میں خراش ہے, مگر اتنا بڑا مجمع جو آیا ہے نجم الحسن جعفری صاحب کے اعلان پر, اور اس اعلان پر کہ ہم نے دوسرے ملک سے ایک ذاکر بلایا ہے, اب تمام میرا عذر اپنی جگہ, اگر ممبر پر آنے کے بعد ایک دو جملہ کہہ کر اتر جاؤں تو بتائیے آپ میرے ساتھ کیا سلوک کریں گے. چہرہ قلب کی ترجمانی کرنے لگے گا. ایک ہی دن ایسا ہو جائے. ایک دن میں نے جملہ ادھورا چھوڑ دیا تھا مقام مسائل میں, دور دور سے ٹیلی فون آئے, کیا ہو گیا تھا آواز کو؟ جو لوگ قریب نہیں تھے انہوں نے پوچھا, کچھ سانس نہ آ رہا تھا, تو نہیں ہو گیا یہ بولتے بولتے آواز ختم کیوں ہو گئی؟ ہوا نا تھا کہ اتنا بڑا پٹنا, اور وہاں کتنا بڑا تھا. اتنا بڑا مجمع تھا, کس نے بلایا تھا؟ کس اہتمام سے بلایا تھا؟ آگے جانے والوں کو پیچھے پلٹاؤ, پیچھے رہ جانے والوں کا انتظار کرو. انتظار کی عادت بھی پڑ جائے اور ماضی کی تاریخ سے وابستگی کا ہنر بھی آ جائے, حال کو اپنے ایسے سجاؤ کہ نہ ماضی سے رشتہ ٹوٹے اور نہ مستقبل ضائع ہونے پائے. اس اہتمام سے روکا تو کیا ممبر پہ جا کر صرف ایک دو جملہ ارشاد فرمایا؟ نہیں, 12 صفحات کا طولانی خطبہ ہے. پیغمبر کی زندگی کا سب سے طویل خطبہ ہے, جس کا نام ہے خطبہ غدیر. آغاز بعثت سے لے کر اور انجام تک اتنا طویل خطبہ نہیں ارشاد فرمایا, تمام تعلیمات سمیٹ کے رکھتی, توحید کا بیان,
نبوتوں کا تذکرہ، معجزات کی طرف اشارہ، حقیقت قرآن کی طرف اشارہ، اور اس کے بعد پھر امامت کا تذکرہ، جب تمام معاد کا تذکرہ، آخرت کا تذکرہ، احکام شریعت کا فلسفہ، ہر چیز کی طرف اشارہ کیا، جامع ترین خطبہ ہے. اگر دنیا صرف ایک خطبہ غدیر کی شرح پر احاطہ کر لے تو زندگی سمر جائے. اس ایک خطبے کی شرح میں پوری تھیولوجیکل انسائیکلوپیڈیا تیار ہو جائے. جی انسائیکلوپیڈیا تیار ہو جائے، ایسا خطبہ ہے. اور اس میں ارادہ پیغمبر کا فرما کہ جب کہا من کنت مولا فہذا، حاذا کہہ کر لفظی اشارے پہ اکتفا نہیں کیا، لفظی اشارے پر حاذا کہہ کر دونوں ہاتھوں سے بلند کیا، لفظی اشارے کے ساتھ حسی اشارہ، حسی اشارہ، اور صرف حسی اشارے اور لفظی اشارے پہ اکتفا نہیں کیا. با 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 اور فرمایا آپ نے حاذا لفظی اشارہ اٹھا کر حسی اشارہ پھر نام بھی لیا. جو مجمع سامنے تھا وہ دیکھ رہا تھا حاذا یعنی کون. احتیاط کی انتہا یہ ہے کہ پھر نام بھی اضافہ کیا، من کنت مولا فہذا علی مولا، تاکہ تاریخ میں محفوظ رہے اور یہ محکم جملہ متشابہ نہ بنا دیا جائے. خیمے برپا کروائے اور ایک خیمے میں جناب امیر سے کہا تشریف فرما ہوں، اور اس کے بعد سب کو حکم دیا کہ جاؤ میری موجودگی میں ان کے ہاتھ پر بیعت کرو، امیر المومنین کہہ کر سلام کرو. عمارت کی قید کے ساتھ بیعت کرو. اور تین دن تک یہ سلسلہ رہا. بس گفتگو اس لیے کوتاہ کر رہا ہوں کہ میری آواز سانس نہ چھوڑ جائے. تین دن تک رکا، اس میں کیا حکمت تھی؟ دیکھیے وہ زمانہ وہ تھا. آج اگر کسی پریسیڈنٹ کا، وائس پریسیڈنٹ کا، کسی منسٹر کا تعین ہو، الیکشن ہو یا سلیکشن ہو یا نامینیشن ہو، جو کچھ بھی ہو، اور اس کے بعد یا کوئی قہر و غلبہ سے خود ہی نہ الیکشن کی ضرورت سمجھے، نہ سلیکشن کی ضرورت سمجھے، نہ نامینیشن کی ضرورت سمجھے، بلکہ ڈومینیشن کی ضرورت آ جائے، جو کچھ بھی ہو. مجھے الفاظ اگر انگریزی کے غلط استعمال کر دوں گا تو اس لیے کہ میں بھی انگریزی آتی نہیں، میں اس میدان کا آدمی نہیں ہوں. تو بہرحال اسے بھی اعلان کی ضرورت ہوگی. تو آج میڈیا موجود ہے، الیکٹرانک میڈیا، دن بدن میڈیا، اخبارات ہیں، ریڈیو ہے، ٹیلی ویژن ہے، انٹرنیٹ ہے، دن بدن ترقی ہو رہی ہے، اس لیے خبر کوشے کوشے میں پہنچ جائے گی. مگر جو پیغمبر کا زمانہ ہے اس میں ابھی جرنلزم کی انڈسٹری ڈیولپ نہیں ہوئی ہے. خبر رسانی تھی مگر اخبار نہ تھے. تو پیغمبر نے کیا حکمت اختیار کی؟ دیکھیے یہ حکمت تبلیغ ہے، اس لیے کہ ایک ایک مسلمان تک یہ خبر پہنچانی ہے. تو وہ زمانہ وہ تھا
جب عرب ذہن قدم قدم راستوں کی پیمائش رکھتا تھا, جملے ضائع نہ ہو, قدم قدم راہیں نپی ہوئی تھی اور وقت مقرر تھا. مدینے کے رہنے والے جانتے تھے کب ہمارا عزیز مدینے سے نکلے گا تو کب مکے پہنچ جائے گا, کب حج تمام ہوگا, کب یہ مدینے واپس آ جائے گا. حبش کا رہنے والا وہ بھی جانتا تھا کس وقت اور کس دن ہمارا عزیز پہنچ جائے گا. مصر کا رہنے والا, بحرین کا رہنے والا, طائف کا, دور و نزدیک ہر جگہ کے رہنے والے جانتے تھے. اور اسی لیے استقبال حجاج کی رسم نئی نہیں ہے, پرانی ہے. پہلے بھی حاجیوں کا استقبال ہوتا تھا اور ادب یہ تھا حاجی کا کہ شہر اور آبادی سے باہر نکل کر استقبال کرتے تھے. حکمت پیغمبر دیکھو, صرف میدان غدیر میں ٹھٹ کا ٹھٹ مجمع نہیں کھڑا ہے, پورا عالم اسلام انتظار کی کیفیت میں ہے. ہر مسلمان بستی کے باہر مجمع لگا ہوا ہے. کس لیے لگا ہوا ہے؟ اب یہ جو یہاں ہے انہیں معلوم پیغمبر نے روکا ہے, انہیں کچھ نہیں معلوم کیا ہوا. اب بھی دل کو دھڑکا لگا رہتا ہے کہیں میدان میدان میں آگ تو نہیں لگ گئی, کہیں کوئی حج کے ایام میں حادثہ تو نہیں ہو گیا. اب چاہے وہاں کی گورنمنٹ کا قصور ہو یا نادان حاجیوں کا قصور, کچھ بھی ہو مگر حادثے ہوتے ہیں تو عزیز نظریں جمائے رکھتے ہیں کہ عزیز کا انتظار ہے, حاجی واپس آئے گا. اب ہر ہر جگہ انتظار ہے اور پیغمبر نے بے سایہ میدان غدیر میں 3 دن روکا, 3 دن روکا. اب 3 دن کے بعد جو انسان بھی پہنچا یہ بھی مستر تھا, وہ بھی مستر تھے. ایک فطری ماحول ایسا بن گیا کہ ہر ایک نے آنے والے سے پوچھا دیر کہاں ہو گئی, دیر کیسے ہو گئی. اس کے علاوہ جواب نہ تھا, پیغمبر نے روکا تھا ایک پیغام پہنچانے کے لیے. من کنت مولا دوسری حدیث کے نہیں, ایسی متواتر حدیث کہ کوئی آج تک انکار نہیں کر سکتا. خانقاہوں میں بھی جو محفل سماع ہوتی ہے اس کا اختتام قول پر ہوتا ہے. یہ قول کیا ہے؟ یہی ہے من کنت مولا فہذا علی المولا. وہ گونج آج تک باقی ہے اور قیامت تک باقی رہے گی. بس اتنی سی بات ہے کہ چونکہ پیغمبر نے پورے ارادے سے کہا تھا
यानी दोनों इरादे कार फरमा थे। विलायत तकवीनिया की मंजिल पर थे ना, विलायत तकवीनिया तो इरादा बट नहीं लिया था उस वक्त। अगर सिर्फ इरादे तशरीया का इस्तेमाल होता तो कोई याद रखता, कोई भूल जाता, कोई समझ के कहता तो कहता, ना समझ ना कहता। लेकिन इरादे तशरीया भी कार फरमा था, इरादे तकवीनिया भी कार फरमा था, तो मजलिसों में समझ के कहा जाता है। कहते सब है, कोई मौला के मानी समझ कर दोहरा रहा है, कोई बगैर समझे हुए दोहरा रहा है, मगर दोहराने का सिलसिला जारी है। यह है तसर्रुफ़ पैगंबर, यह तसर्रुफ़ पैगंबर है। तबीयतों पर आज भी पैगंबर का तसर्रुफ़, यह है सुल्तान आसम इलाही का इज़हार। ये मज़ाहिर हैं इसमें मुस्तासर के, ये मज़ाहिर अमली हैं, ये मज़ाहिर फ़िली हैं इसमें मुस्तासर इलाही के। अब इसकी तशरीह का वक्त नहीं है, इसलिए कि कुछ इस्म हैं लफ्जी ज़ाहिरी, कुछ अस्माए हुस्ना हैं, कुछ अस्माए उज़्मा हैं लफ्जी, कुछ अस्माए हुस्ना हैं वजूदी, कुछ अस्माए उज़्मा हैं वजूदी, और कुछ इस्म एक एक इस्म ऐसा है जिसका नाम है इस्म मुस्तासर, जो पैगम जो परवरदिगार आलम के इल्मे गैब में है, इल्मे गैब में है। बहुत सी बहसें रह गई, बहुत सी बहसें रह गई, वरना इस्म जात और सिफत दोनों की तर्जमानी करता है। अभी सिफात की बहस शुरू कहां हुई, इल्म किसे कहते हैं, आलिम किसे कहते हैं, अलीम किसे कहते हैं, इल्म और अलीम और आलिम में क्या रिश्ता है, इल्म आलिम और मालूम में क्या रिश्ता है, इत्तेहादी रिश्ता है या खैरियत का रिश्ता है, ये तमाम बहसें रह गई और शायद रह जाए आइंदा के लिए। लेकिन ये मज़ाहिर वो है जो इसमें मुस्तासर के मज़ाहिर है। कहा कब था दोहराया, आज भी जा रहा। पैगाम हक जब पहुंचता है तो इस तरह कि उसमें ऐसी हलावत होती है, ऐसी हलावत होती है कि जो ज़ौक रखता है वो तो रखता ही है, जो ज़ौक नहीं रखता वो भी पसंद करता है, वो भी दोहराता है। पैगाम हक में वो हलावत होती है और समय आती, लेकिन हर शख्स इस हलावत का इजहार नहीं कर पाता। हसब मार्फत इस हलावत का इजहार होता है, कोई दूध से तशबीह देता है, कोई शहद से तशबीह देता है। जब मालूम होता है कि हम हक पर हैं, मौत का खौफ भी नहीं रह जाता, और जब पूछने वाला पूछता है कि मौत कैसी लगती है तुम्हें, जवाब में इशारा फरमाया जाता है अहला मिन अल असल, शहद से ज्यादा शीरी। बस आप मुतवज्जे हो गए और मैं मुतवज्जे करने से ज्यादा कुछ बयान भी तो नहीं कर पाता, इसलिए कि आवाज भी साथ नहीं लेती, वक्त भी तकरीबन खत्म हो चुका होता है, और आवाज और वक्त से ज्यादा यही बात मैंने कल या परसों की तकरीर में गुजारिश की थी, मुसीबतों के मंजर मेरी निगाहों में पहले आते हैं। और जब मैं बयान करूंगा तो आपके सामने वो मनाते रहेंगे, इसलिए अंदाजा कीजिए कि मुझे अपने दिल पर कैसा जब्र करना पड़ता है, कैसा जब्र करना पड़ता है, कैसे बयान करूं
कासिम हुसैन से कैसे जुदा हुए? करबला का हर शहीद अहम है, हर शहीद अहम है, मगर बाद ऐसे हैं जिन्हें हुसैन ने अनोखे अंदाज से रोशन किया है, अनोखे अंदाज से रोशन किया। उनके अली अकबर की रोशन जो मैं नहीं पढ़ सका था, आज भी नहीं पढ़ूंगा, मगर इशारा कर रहा हूं अली अकबर को खास अंदाज से रोशन किया था कि बेटे को कहना पड़ा बाबा, अरे आप मुझे रुख्सत कर चुके, फिर मेरे रहवार के पीछे क्यों तशरीफ ला सकते? जुमला आ गया है तो मैं इन जुमले को मुकम्मल कर देता हूँ, फिर शहजादे कासिम का तस्किरा होगा, इस जुमले को मुकम्मल कर देता हूँ। सुना होगा आपने ना कि जब शहजादे अली अकबर को रुख्सत किया था तो हाथों को उठा के आसमान की तरफ कहा था, परवरदिगार गवाह रहना, अब इस कौमे नाबकार की तरफ हो जा रहा है कि जो तेरे पैगंबर की शबीह है हूबहू। उसके बाद रुख्सत कर दिया था, बेटा घोड़े पर बैठा और तेजी से मैदान की तरफ चला। अंदाजा कर सकते हैं आप, बेटा घोड़े पर बैठा, घोड़े को महमेज किया, तेजी से घोड़ा आगे बढ़ा, घोड़े की तापों की आवाज ज्यादा होती है या इंसान के कदम की आवाज? एक मर्तबा अकबर ने महसूस किया घोड़े के पीछे कोई दौड़ता हुआ था, पलट के देखा घोड़े से गिरा दिया बाबा। मुझे रुख्सत कर दिया आप तजरीब फरमा, हुसैन ने कहा बेटा मेरे भाई की निशानी हो, मेरे भाई की निशानी हो, मैं तुम्हें कैसे इजाजत दे दूं? कासिम खामोश हो गए, फिर आए अम्मू जान इजाजत दे दे, बेटा तुम अपनी बेवा मां का सहारा हो। कासिम खामोश, फिर थोड़ी देर के बाद आ गया, मां ने दी तो बेटा है, मादरे के रामी फरमाती है मैं तुम्हें तुमसे राजी नहीं होंगी जब तक कि आज मेरी तरफ से कुर्बान ना हो जाओ। अब भी हुसैन को तामल, लोग पूछते हैं मकामे मसाइल भी इल्मी मसाइल की तरफ इशारा करता चलता, इल्मे खुदा में शक है शुबा है वैसे है, इल्मे गैब है कि नहीं, जुजियात का इल्म है कि नहीं, ये सब बहसें हैं इल्मे कलाम में फलसफे में, खुदा को जुजियात का इल्म है कि नहीं? अरे जुजियात का इल्म खुदा को, जब इन मज़ाहिरे से बातें खुदा को ऐसा इल्म था कि हसन ने वाकये करबला से पहले वाकये करबला की एक एक तफसील को यहां लिख दी थी कि जो आप मुंतशिफ हुई, जब दो मरतबा मना कर दिया चचा ने तो कासिम सर ने उड़ा के खेमे के गोशे में बैठ गए, अचानक याद आया बाबा ने तावीज बांधा था और कहा था बेटा जब कोई बहुत सख्त वक्त पड़ जाए इस तावीज को खोल के देख लेना, ये इल्मे इमाम है, ये इल्मे इमाम है, इसमें मुस्तासर, इसमें मुस्तासर की तजल्ली है। तावीज को खोला, खुश हो गए चचा के पास आए,
हम मोजान बाबा की वसीयत देखते हैं। हुसैन ने भाई की तहरीर पहचानी, आंखों से लगाया, कासिम का हाथ पकड़ा, बेटा एक वसीयत तुमसे की थी, एक वसीयत मुझसे की आए। कासिम का हाथ पकड़ा, खेमे में लाए, बेवा होने के लिए बेटी का अक्द फरमाया। ये मसला भी है, मगर फाजिल दरबंदी ने बड़े असरार लिखे हैं इसके, बड़े असरार लिखे हैं, बड़े असरार लिखे हैं। लेकिन अब इसके बाद बहुत से खुतबा कहे जाते हैं कि जब कासिम निकलने लगे तो नई दुल्हन ने दामन पकड़ लिया। अब इसकी तस्दीक मैं नहीं कर सकता, मुझे नहीं मालूम दुल्हन ने दामन थामा या कहा सिर्फ इतना कि कासिम जाते हो तो जाओ, मगर आखिरत में हमें पहचानने से इनकार न करना। भूल न जाना, भूल न जाना। कासिम रवाना हो गए, रवाना हुए, उम्रों का तफावत जहन में रहे। दुश्मन रावी कहता है कि ये जब शहजादा निकला तो दुश्मन ये कहता है ऐसा लगता था जैसे चांद का कोई टुकड़ा आ गया। और चूंकि कद अभी छोटा था, कोई जरा बदन पर नहीं आती थी, इसलिए एक मामूली सा कुर्ता, मामूली सी कबा, जरा जिसमें मुबारक है कासिम पर नहीं है। गए शाम के बादल में घिर गए, कुछ देर तक जंग की दादे सजाद दी, फौज अश्किया ने दगा दी, चारों तरफ से घेर कर शहजादे पे मुसलसल वार होने लगा। जब आखिरी वार हुआ तो अपने सिंध के तकाजे के तहत एक बेसाख्ता जुमला निकल गया, अम्मू जात मदद को आता है। किसी ने हुसैन को मदद के लिए बुलाया, वरना हर एक कहता था अलैका मिन्नी सलाम, आका आप पर आखिरी सलाम। मगर आज इस शहजादे ने कहा अम्मू जान मदद को तशरीफ लाए। जमीन पर तशरीफ लाए कासिम, हुसैन तेजी से मैदान की तरफ आगे बढ़े। खुदा किसी चचा को ऐसा मंजर न दिखला। हुसैन ने देखा एक शकी कासिम का सर जुदा करना चाहता है, कासिम की पुकार बोल गए, उस शकी पर हमला किया। हुसैन का हमला करना था, इधर की फौजें उधर, उधर की फौजें उधर, कासिम का लाशा जिंदगी में पामा।